Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum, dear students. This is uh, week 16 of current semester. The topic we are going to discuss is horizontal and vertical fragmentation with details. The topic course is distributed database systems, week 16, lecture 31 and 32. I am Muhammad Numan Iqbal from Barani Institute of Information Technology. First of all, we will discuss overview of the today's lecture. We will go through the recap of the previous lecture, and then we will discuss fragmentation rules example, which we have discussed in the earlier week. Afterwards, we will discuss horizontal fragmentation and with detailed of primary fragmentation and derived fragmentation. And then we will move towards the vertical fragmentation, and we will discuss affinity matrix, how to create an affinity matrix. Starting with the recap, लास्ट लेक्चर में हमने जो चीज़ स्टार्ट की थी दैट वाज डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस प्रोमिसेस. तो पहला प्रॉमिस जो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस हमसे करता है दैट इज़ ट्रांसपेरेंट मैनेजमेंट ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा. ट्रांसपेरेंट मैनेजमेंट से मुराद ये थी कि जितनी भी लोअर लेवल टेक्निकलिटीज़ हैं वो यूज़र से हाइड रखी जाएँ. ट्रांसपेरेंसी का मतलब ये था कि यूज़र जो है वो टेक्निकल चीज़ों में उसको इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए. फॉर एग्ज़ाम्पल, फर्स्ट वन वाज डेटा इंडिपेंडेंस. डेटा इंडिपेंडेंस में ये था कि अगर स्कीमा में कोई चेंज होती है या फिज़िकल डेटा में अगर वो सॉर्टेड है, आपने उसको अनसॉर्टेड कर दिया, आपने इंडेक्सिंग कर दी, तो अगर इस तरह की चेंजेस अकर होती हैं तो यूज़र जो है वो उससे अफेक्ट नहीं होना चाहिए. यूज़र को नहीं पता होना चाहिए कि बैक एंड पे चेंजेस हो रही हैं या नहीं हो रही. उसके बाद हमारे पास रेप्लिकेशन ट्रांसपेरेंसी थी कि डेटाबेस जो है वो रेप्लिकेटेड हो सकती है, मल्टीपल जगहों पे सेम डेटाबेस हो सकती है. तो यूज़र को नहीं पता होना चाहिए कि डेटाबेस रेप्लिकेटेड है या नहीं, और जब वो क्वेरी करेगा तो वो किसी भी रेप्लिका का नाम मेंशन नहीं करेगा, वो जस्ट एक सिंपल क्वेरी करेगा किस रेप्लिका से डेटा आ रहा है. इट इज़ नन ऑफ योर द यूज़र्स बिजनेस. देन वी हैव नेटवर्क ट्रांसपेरेंसी के किस लोकेशन पर डेटा पड़ा हुआ है, क्या जो है वो उसका सब नेम क्या है, इसका यूज़र से कोई लिंक नहीं होना चाहिए. एंड देन वी हैव फ्रेगमेंटेशन ट्रांसपेरेंसी कि अगर डेटाबेस फ्रेगमेंटेड है तो मल्टीपल फ्रेगमेंट्स होंगे, तो यूज़र जो है वो फ्रेगमेंट का नाम मेंशन नहीं करता, यूज़र सिर्फ टेबल का नाम मेंशन करता है. अब बैक एंड पे डेटा जो है वो एक फ्रेगमेंट से आ रहा है या एक से ज़्यादा फ्रेगमेंट्स में से आ रहा है, दिस इज़ नन ऑफ द यूज़र बिजनेस. तो ये ट्रांसपेरेंसी जो होना लाजमी है. फिर रिलायबिलिटी है डी बी एम एस डेटाबेस की, डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस की, कि रिलायबल होना चाहिए, एक्यूरेट होना चाहिए, आप उसको जब भी यूज़ करें हर वक्त अवेलेबल भी होना चाहिए. इम्प्रूव परफॉर्मेंस के परफॉर्मेंस जो है वो उसकी इम्प्रूव होनी चाहिए. इम्प्रूव परफॉर्मेंस में बेसिकली ये डिस्कस किया था कि वी विल ट्राई कि जो यूज़र डेटा को फेच कर रहा है उस डेटा को उस यूज़र के करीब तरीन सर्वर पर रखवाया जाए ताकि उसके फेचिंग प्रोसेस जो है वो ज़्यादा फास्ट हो सके. इजी सिस्टम एक्सपेंशन, सिस्टम जो है वो इजीली एक्सपेंड किया जा सके, आप नए सर्वर्स ऐड कर सकें, आप उसमें नई हार्ड ड्राइव्स ऐड कर सकें विदाउट अफेक्टिंग द एंड यूज़र. देन वी हैव रिफ्लेक्ट ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर कि कुछ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट डिस्ट्रीब्यूटेड इन्वायरमेंट में होती हैं. फॉर एग्जांपल हमने एग्जांपल जैसे सर्विस शूज़ है या जो ब्रांड्स हैं बड़ी बड़ी, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट उनके जो आउटलेट्स हैं दे आर इंटरलिंक्ड विद ईच अदर, तो दे आर बेसिकली डिस्ट्रीब्यूटेड इन डिफ़ॉल्ट. तो DBMS जो है वो उस इन्वायरमेंट को, उस ऑर्गेनाइजेशन के जो रूल्स हैं उनको इम्प्लीमेंट करने में यूज़र की हेल्प आउट करे. देन इम्प्रूव शेयरेबिलिटी एंड लोकल ऑटोनॉमी. शेयरेबिलिटी का मतलब है कि जो डिफरेंट लोकेशंस हैं जहाँ पे डेटाबेस एग्जिस्ट कर रहा है वो आपस में एक दूसरे से डेटा जो है वो उसको शेयर कर सकें. और लोकल ऑटोनॉमी का मतलब है कि जो भी यूज़र जब एक क्वेरी करेगा तो हत्तुल इम्कान कोशिश ये होनी चाहिए कि उसका डेटा उसको लोकल, मतलब जो उसका नियरेस्ट नेबरहुड है वहाँ से उसको डेटा अवेलेबल हो जाए. फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर एक पाकिस्तान का यूज़र जो है वो यूट्यूब पे कोई डेटा सर्च करता है तो बेहतर ये है कि उसको डेटा जो है वो पाकिस्तान या इंडिया के जो सर्वर है यूट्यूब का वहाँ से अवेलेबल हो, रादर देन कि यहाँ से क्वेरी जो है वो यूएस जाए और यूएस से जो है वो डेटा फैच हो के इट विल टेक टाइम. सो लोकल ऑटोनॉमी जो है वो इट इज़ क्वाइट इम्पोर्टेंट. जस्ट लाइक कि आप लेट्स से
آپ جو ہے لیوائس کے اسٹور میں جاتے ہیں صدر میں یا اپنے جو بھی قریبی آؤٹ لیٹ ہے، تو آپ کی ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ جو آپ نے آرٹیکل پرچیز کرنا ہے وہ آپ کو نیئرسٹ آؤٹ لیٹ سے اویلیبل ہو. اگر وہاں سے اویلیبل نہیں ہوگا تو آپ کبھی بھی بادر نہیں کریں گے کہ یہاں سے کراچی جا کے جو ہے وہ آؤٹ لیٹ سے آرٹیکل لے کے آئیں. سو لوکل اٹارمی از کوائٹ امپورٹنٹ. اینڈ دین وی ہیو امپرووڈ اویلیبلٹی، کہ اویلیبل ہونا چاہیے 24/7 جو ہے وہ ڈی بی ایم ایس ڈیٹا بیس اویلیبل ہونی چاہیے. تو اگر خدا نخواستہ ایک سائٹ جو ہے وہ ڈاؤن ہوتی بھی ہے تو ڈیٹا جو ہے وہ دوسری سائٹ سے ہمیں اویلیبل ہو جانا چاہیے. پھر ہم نے دیکھی فریگمنٹیشن بیسیکلی کیا ہوتی ہے. تو فریگمنٹیشن از نتھنگ بٹ ڈیوائڈنگ اے ڈیٹا بیس انٹو اسمال ملٹیپل پارٹس. دس پروسیس از نون ایز فریگمنٹیشن. اور یہاں پہ ڈیٹا بیس کا ذکر ہو رہا ہے تو بیسیکلی اٹ از ٹیبل. جب ہم کسی ڈیٹا بیس کے ٹیبل کو ڈیوائڈ کرتے ہیں تو وہ بیسیکلی کیا کہلاتا ہے؟ فریگمنٹیشن. کہ آپ ایک ٹیبل کو ملٹیپل چھوٹے چھوٹے ٹیبلز میں کیا کر دیتے ہیں؟ ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. پر ان کو سب ٹیبلز نہیں کہا جاتا، ان کو فریگمنٹس کہا جاتا ہے. فریگمنٹیشن کرنے کے کچھ رولز تھے جو کہ ہم نے اسٹڈی کیے تھے. رول نمبر 1 واز کمپلیٹنس رول. کمپلیٹنس رول یہ کہتا ہے کہ ٹیبل میں جتنی بھی روز ہیں وہ کسی نہ کسی فریگمنٹ سے بلانگ کرنی چاہیے. فار ایگزامپل کہ ہمارے پاس جو ٹیبل تھا اٹ ہیز 10 روز اینڈ وی ہیو 2 fragments F1 اینڈ F2. اب وہ جو 10 روز ہیں وہ ان دونوں فریگمنٹس میں ڈیوائڈ ہونی چاہیے، ان دونوں فریگمنٹس میں اکوموڈیٹ ہونی چاہیے. ایکولی ڈیوائڈ بالکل ہونے کا مقصد نہیں ہے، مقصد یہ کہ وہ ساری کی ساری جو ہے وہ ان دونوں میں ایڈجسٹ ہونی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ اس میں سے کچھ ریکارڈ فار لیٹس ہم کہتے ہیں کہ 2 ریکارڈ ایسے تھے جو کسی بھی فریگمنٹ سے بلانگ نہیں کرتے، تو اس کا مطلب ہے یہاں پہ کمپلیٹنس رول کیا ہو گیا ہے؟ وائلیٹ ہو گیا. تو ٹیبل میں جتنے بھی ریکارڈ ہوں گے یا جتنے بھی ریکارڈ بعد میں انسرٹ ہوں گے تو ہر ریکارڈ بیک اینڈ پہ کسی نہ کسی فریگمنٹ سے لازمی بلانگ کرنا چاہیے. دس از کمپلیٹنس. دین وی ہیو رول نمبر 2 which is known as ریکنسٹرکشن رول. ریکنسٹرکشن رول یہ کہتا ہے کہ جتنے بھی فریگمنٹس ہیں دے مسٹ ناٹ ایکسیپٹ ان ویلڈ ڈیٹا. ان ویلڈ ڈیٹا سے مراد کیا ہے؟ کہ ہمارے جو ڈیٹا بیس کے ٹیبلز ہوتے ہیں ان میں عموماً کسی طرح کے کانسٹرینٹس اپلائی ہو رہے ہوتے ہیں، کوئی رولز اپلائی ہو رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل پرائمری کی رول ہے، فار ایگزامپل فورن کی رول ہے. لیٹر سے ہمارے پاس ایک جو رول ہے وہ ایج کے اوپر رول لگا ہوا ہے کہ ایج 60 سے ابو نہیں ہونی چاہیے، 18 سے کم نہیں ہونی چاہیے. اینڈ وی ہیو نمبر آف رولز. تو جب ہم چیک کانسٹینٹ لگاتے ہیں تو ہمارا ٹیبل جو ہے وہ میک شور کرتا ہے کہ وہ ان رولز کے اوپر اپلائی کرے. فار ایگزامپل پرائمری کیا تو کبھی بھی ڈیٹا ریپیٹ نہیں کرے گا. اگر آپ نے ایج کے اوپر چیک کانسٹینٹ لگایا ہے تو ایج جو ہے وہ انویلڈ ایج انسرٹ نہیں کرنے دیتا ہمیں. اسی طرح جب ہم فریگمنٹس بنائیں گے تو فریگمنٹس جو ہیں وہ اس ٹیبل کے چیک کانسٹینٹ کو میک شور کریں کہ کسی بھی فریگمنٹ میں ان ویلڈ ریکارڈ انسرٹ نہ ہو. اگر ایک فریگمنٹ ایک ان ویلڈ ریکارڈ کو ایکسیپٹ کر رہا ہے تو اٹ مینس کہ ریکنسٹرکشن کی پراپرٹی بیسیکلی کیا ہو رہی ہے؟ وائلیٹ ہو رہی ہے. اینڈ آف دا ڈے ہمارے پاس رول نمبر 3 تھا کریکٹنیس رول. دیٹ واز ڈسجوائنٹنیس رول. ڈسجوائنٹنیس رول سمپلی یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی ایک ریکارڈ ٹیبل کا وہ صرف اور صرف ایک ہی فریگمنٹ سے بلانگ کرنا چاہیے، وہ ملٹیپل فریگمنٹس میں ایگزسٹ نہ کرتا ہو، ملٹیپل فریگمنٹ سے بلانگ نہ کرتا ہو. اس طرح ایمبیگوٹی آ جاتی ہے، سسٹم کنفیوز ہو جاتا ہے کہ ڈیٹا جو ہے وہ کس فریگمنٹ سے فیچ کر کے لے کے آنا ہے. تو ڈسجوائنٹنس کیا کہتی ہے کہ ہر ریکارڈ صرف اور صرف ایگزیکٹلی ایک فریگمنٹ سے بلانگ کرے گا، ایک سے زیادہ فریگمنٹ سے بلانگ نہیں کرے گا. اگر کوئی ریکارڈ ملٹیپل فریگمنٹ سے بلانگ کرتا ہے اٹ مینس کہ ڈسجوائنٹنس کی پراپرٹی کیا ہوگی ہے؟ وائلیٹ ہو گیا ہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم کمپلیٹنس رول کی کچھ ایگزامپلس کریں گے اور دیکھیں گے کہ بیسکلی کیسے ہم فریگمنٹس بنائیں گے اور ان کو کیسے ویلیڈیٹ کریں گے.